अस्सलाम वालेकुम। खालिद का सलाम और आदाब। अपनी इस महफ़िल में तमाम हज़रात को मैं खुशामदीद कहता हूँ। आज का मौज़ू एज़ यूजुअल इमरान खान और नवाज़ शरीफ पर होगा, लेकिन ये है कि मैं उन लोगों को एक्सपोज़ करूँगा इस प्रोग्राम के अंदर जो अपने आप को लिखारी कहते हैं, लेकिन एक्चुअली वो लिखारी हैं नहीं। और आप ये अंदाज़ा कीजिए कि सबसे जो बुरा काम और सबसे अच्छा काम वो लिखने वालों को ही होता है। अगर बुरी तरफ निकल जाएँ तो सबसे बुरे ही यही हैं। और अगर आवाम को सच्ची इन्फॉर्मेशन दें तो यही सबसे अच्छे हैं। आजकल लिखारी जो है ना, बने हुए हैं, लेकिन पैसा कमाने के चक्कर में ज़ाहिर है पूरा जो आवाम है वो तो पूरी जो मुल्क है वो तो पैसे के पीछे ही है ना। खैर पैसे के पीछे दुनिया है, लेकिन बहरहाल वो गलत तरीके से करते हैं। मिसाल के तौर पर मंसूर साहब जो हैं, वो जनाब वाली किसी उसके लिए भी काम करते हैं, मालिक के लिए अखबार में भी लिखते हैं, प्रोग्राम टीवी पे भी करते हैं और जनाब वाली उसमें भी करते हैं, यूट्यूब के वो भी करते हैं। वो भी चैनल ही बना रखा है उन्होंने। उसमें भी रिक्वेस्टें करते हैं कि हमें 7 लाख हो चुके हैं, टारगेट हो गया, 8 लाख टारगेट हो गया। मुझे ये बताइए कि इनको किसने इजाज़त दी कि यूट्यूबर बन जाएँगे? इसलिए कि उसके अंदर तो आपको रूल्स का फ़ॉलो करने की ज़रूरत नहीं है ना। अगर आप किसी इदारे में काम करते हैं, तो आप रूल्स को फ़ॉलो कर सकते हैं। लेकिन अगर आप प्राइवेटली काम करते हैं, तो उसके अंदर तो कोई पूछेगा नहीं, आपको उल्टी-सीधी खबरें इधर की लगाई, उधर बुझा दी, उधर लगाई, उधर बुझा दी। तो उससे कशीदगी फैलती है, अनारकी फैलती है। तो इसको जो है ना हुकूमत वक़्त को नोटिस लेना चाहिए कि जो यूट्यूबर का यही तो मसला हो रहा है, यूट्यूबर पे सिर्फ़ प्राइवेट है ये। इस पे जो है ना ये जो ब बंदे हैं ना ऑफ़िशियली जो अखबार के लिए लिखते हैं या टीवी के लिए काम करते हैं, उनको किसी कीमत पे अलाउ नहीं करना चाहिए। ये हामिद मीर साहब की एग्ज़ाम्पल आपके सामने है। इंतहाई साफ-सुथरा आदमी है, वो कभी नहीं इस चक्करों में पड़ता। तो हाँ, मैं मंसूर साहब का ज़िक्र करूँगा। वैसे तो शख्सियत उनकी ठीक है, अच्छी है, लेकिन झूठ बोलते हैं वो सारी बातें। आज उन्होंने एक ऐसी बात कही मुझे सुनकर वैसे हैरानगी हुई। उन्होंने डिस्कस किया कि इमरान खान ने माफ़ीनामा लिख दिया है और वो सर्कुलेट कर रहा है पूरी मीडिया पर। और उन्होंने फरमाया कि देखिए ये मैं पढ़ के भी सुना देता हूँ, उन्होंने पढ़ के भी सुनाया। उन्होंने कहा देखिए साइन पता नहीं किसके हैं ये, लेकिन असल तो साइन ही देखते हैं, इमरान खान का साइन कोई भी कर सकता है, कोई नहीं पूछता कि किसने लिखा, लेकिन असल पूछते हैं साइन किसने किया। लेकिन वो भूल गए कि सबसे पहले कोर्ट में यही सवाल होता है, क्या आपने लिखा, खुद लिखा और साइन किए? पहले पूछते हैं ये। तो ये कैसे वो भूल गए? दूसरी बात ये कि अगर उनके बकौल अगर किसी और ने लिखा तो इसका मतलब ये फ़ोर्सली उनसे लिखवाया गया, साइन करवाया गया। ये तो सीधी-सी इंडिकेटर है ना। अगर आप इसको ऑब्ज़र्व करना चाहें तो सीधी बात है कि अगर उन लिखा किसी और ने है और साइन इन्होंने किए हैं, तो डेफ़िनेटली किसी ने लिखवाया है। नंबर 2 बात ये होती है कि ऐसी चीज़ें एक्सपोज़ की ही नहीं जाती। अगर हो भी जाती है ना डील्स, तो ये तो बच्चों का हथकंडा है। कोई मामूली-सी बात है, मीडिया में साइन किए किसी के भी, तो बहुत पहले से फ्रॉड चल रहा है। तो आप इसको टॉप उस पे आप अपनी खबर दे रहे हैं, उस चैनल पर, जो आप कहते हैं सबसे अच्छा चैनल है। गलत बात है, ऐसी इस किस्म की बातें फैलाएँगे ना। मैं आपको बताऊँ कि ये जो पहले होती थी कहानी सुनाने वाली औरतें आती थीं, फिर चेंज होते गया, माशरा चेंज होता गया। तो फिर ये आपने याद देखा होगा कि पंजाब में ख़ास तौर से चप्पल से एक-दूसरे को मारते हैं और कहानियाँ सुनाते हैं। फिर सर्कस आ गए, फिर ये वो ही है, अपग्रेड होता जाता है। अब वो जनाब भिखारी आ गए, उन्होंने भी सोचा कि यार हम भी पैसे लें। ये होते क्या हैं, इनके रूप 3 हैं। पहली बात ये है कि ये एक मालिक के लिए काम करते हैं, ठीक है? वो तो ज़ाहिर है कि लॉयल तो होना चाहिए, लेकिन उसके लिए झूठी खबरें लिखे थे। अब मंसूर साहब जो हैं, 24 आदमियों की एक टीम से के साथ काम कर रहे हैं यूट्यूब पे। अब 24 आदमी इनकी वो लेके आते हैं इन्फॉर्मेशन, वो कबूतर के बहाना बनाते हैं ये। भई अगर आपने खुद इन्फॉर्मेशन नहीं ली, तो आप उस खबर को तो दें ही मत। ये तो आपका कन्फर्म कर रहा है कि आप अनाड़ी हैं। लिखारी के लिए ज़रूरी है कि वो खुद वेरीफ़ाई करे, बल्कि आपको सिखाया भी जाता है कि आप पहले वेरीफ़ाई करें, उसके बाद ही कबूतर की जो इन्फॉर्मेशन होती है ना, ये छोटा हथकंडा है। कबूतर से वो ज़हन में आता है कि जनाब वाली प्यार का पैगाम दिया, ये मेरा ख़्याल है ये वो ही करते होंगे बचपन में। कि किसी मोहल्ले वाली की लड़की को पैगाम दे दिया, कबूतर के हाथ में थमा दिया लेटर, तो उनके ज़हन में वो ही है कबूतर का। तो नजम सेठी साहब उसका करते हैं ज़िक्र किसी चिड़िया का, मुबश्शिर लुक़मान साहब चुड़ैल का करते हैं। ये साफ़ ही कहाँ से बन गई है? मैं तो हैरान होता हूँ। सिर्फ़ हामिद मीर साहब हैं, मैं समझता हूँ बड़ा अच्छा ख़ानदानी आदमी भी है और सैयद कहलाने का भी हकदार है।
تو مقصد میرا یہ ہے کہ آپ ایسے خامخواہ کے اندر خبریں اڑا رہے ہیں الٹی سیدھی. آپ کے پاس تو سارے سے ریسورسز ہیں، آپ تو سب کچھ اسی سے یوز کر رہے ہیں. اور پھر کیا ہوتا ہے کہ جب ان کی 7 لاکھ 8 لاکھ کی کمائی ہوتی ہے نا، تو یہ پھر اپنے مالک سے آدھا آدھا مانگتے ہیں یا 40-60 مانگتے ہیں. پھر اور آگے پھر جو ان کا مالک ہوتا ہے نا، وہ بدماش ہوتا ہے. ابھی آپ کو پتہ ہی ہے اسلام آباد کے اندر 2-4 ارب ڈالر نکلے کسی کے پاس سے، وہ بھی اخبار نکالتا تھا. ان کا انٹرلنکڈ ہے آپس میں. پھر ان کا جو اتنے پیسے ادھر ادھر کرتے ہیں تو ان کا لنک ہے منسٹروں سے. اب یہ جو ہے آپ کا سولنگی صاحب جو ہے منسٹر آف، یہ کیا ہے، میں جانتا ہوں اس کو، لاڑا خانہ کا ہے یہ، مجھ سے تو سینئر تھا. خیر یہ اس کو ایسے موالی کہتے تھے. تو بہرحال وہ تو منسٹر بن گیا، ٹھیک ہے، بن جاتے ہیں ایسے تو بہت بن جاتے ہیں. تو لیکن کیا ہے، صلاحیت کوئی نہیں ہے ان کے اندر. پاکستان کے اندر ویسے بھی صلاحیت اب ختم ہو گئی ہے. میں محسوس کرتا ہوں کہ رضی دادا ایک صحافی ہے، میں اس کی قدر کرتا ہوں کہ اس کی جو انفارمیشن ہے اتھینٹک بھی ہوتی ہے اور وہ خود کلیکٹ کرتا ہے. تو یہ میں عرض کر رہا تھا کہ بھائی دیکھیں، یہی جو سب سے زیادہ معاشرے کے اندر جب کسی کے استغفر اللہ محلے میں طلاق ہوتی ہے نا، تو خبریں والے جو ہیں نا ان کے عیش ہو جاتے ہیں. کیونکہ ایک تو وہ پہنچاتے ہیں ادھر سے ادھر خبر، یار وہ علیحدگی ہو رہی ہے، تو بھی شادی سوچ لے، شادی کر لے اس لڑکی سے، اس سے بڑا پیسہ مل جائے گا، یہ وہ جہاں جہاں کی. یہ ہمارے معاشرے کی بدقسمتی ہے. اور اس کو آپ جتنا کریدیں گے نا، وہ گندہ ہی گندہ نکلے گا کام. بھائی آپ کا اپنا کام ہے. اب مثال کے طور پر عمران خان کا یہ نکاح پہ نکاح والی بات ہے، کس نے پھیلائی؟ یہ پرسنل میٹر نہیں ہے. مجھے یہ بتائیے، یہ تو پرسنل میٹر ہے نا. کسی کو حق نہیں پہنچتا کہ عورت کی گواہی بس کافی ہے. اگر عورت کہہ دے، اب تو اٹھانی نہیں چاہیے نا. اگر وہ خود کہے کہ بھائی فورسلی کیا گیا ہے تو وہ ایک الگ بات ہے. لیکن آپ خام خواہ کے اندر اس کو وہ کر رہے ہیں، بدنام کر رہے ہیں. وہ اصل میں ایسا ہوتا ہے کہ جو پھنس جاتا ہے نا پاکستان سوسائٹی میں، اس کو نقوب بنا دیتے ہیں. کل تک عمران خان کا توتی بولتا تھا، سب لوگ اس کے نیچے رہتے تھے. آج وہ بیچارہ پھنس گیا اپنی غلطیوں کی وجہ سے. اب ایک اور بھی انہوں نے خبر دی، دادا صاحب نے صحیح دی، رضی دادا صاحب نے، کہ ریاض ملک کے متعلق. وہ مافیا واقعی گریٹ مافیا ہے. اس کے متعلق میں پڑھ رہا تھا ایک لڑکی کا بیان، جو کہ وہ بیچاری 2 لڑکیاں تھیں، بہنیں آئی تھیں وہاں سے امریکہ سے. تو ان کو جو تھا نا ان کے سیکورٹی والوں نے پکڑ لیا. اتنا مارا کہ اس کی بیوی نے کہا کہ میں ان کو شوٹ کروا دیتی ہوں ان دونوں لڑکیوں کو. انہوں نے معافی مانگی اور بتا رہی کہ جتنے سیکورٹی والے تھے نا، وہ ہم پر پورے جسم پہ ہاتھ پھیرا انہوں نے. آپ اندازہ تو کریں بدقسمتی معاشرے کی، اور کوئی ایکشن نہیں ہوتا، کچھ بھی نہیں ہوتا. تو ریاض ملک کو عمران خان صاحب نے فیور دیا، بالکل بات صحیح ہے. اس کو گریٹنس وہ ہوتی ہے جو مان لے آدمی. اور میں تو ان کو بڑا لیڈر سمجھ لیتا اگر وہ یہ کہتے کہ بھائی دیکھو مجھ سے غلطی ہوئی، اور میں نے اپنی نام پہ اور اپنی بیوی کے نام پہ یہ زمین الاٹ کی ہے، اور یہ لوگ وڈرا کرتا عوام کے نام پہ یہ ساری زمین. پھر تو ختم ہو گیا کیس. باقی رہا پیسے نکلوانے جو کہ غلط چلے گئے اکاؤنٹ کے اندر. تو 1.5 سال جو بھائی جان جو تھے، چھوٹے بھائی جان جو تھے بیٹھے ہوئے، انہوں نے کیا کیا؟ 1.5 سال صرف سیریں. وہ بلاول اس کو لڑکی کو لے کر، وہ جو تھی ربانی گھر کی جو بیٹی تھی یا جو بھی تھی بھانجی تھی، اس کو لے کے پڑا رہتا تھا شراب پی کے. کیا خبر کیا کی بتا دے نا، کوئی خبر بتا دے کہ بھائی کیا کام کیا پاکستان کے لیے 1.5 سال میں. اب یہ کہہ رہے ہیں، نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں، ایسے انفارمیشن دے رہے ہیں کہ جیسے وہی وزیر اعظم بنیں گے. میں انتقام لوں گا دونوں چیف، اس سے کیا ہوتا ہے جو آرمی چیف ریٹائرڈ ہو گئے. میں گالی تو دینے کو دل چاہتا ہے، لیکن ظاہر ہے گالی بری بات ہے. لیکن جب تم نے کبھی کسی کو کچھ نہیں کیا. جب الیکشن قریب آتے ہیں تو پھر یہ ڈرامے بازی بند کرو. اس کو لوگوں کو بیوقوف مت بناؤ. بہت بیوقوف بن چکے ہیں لوگ، ان کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے. ایسا نہ ہو کہ پھٹ جائے تو پھر وہ نہ تو حافظ صاحب کی بات سنیں گے اور نہ چیف قاضی صاحب کی. ابھی آپ کو پتہ ہی نہیں کہ آپ الیکشن جیل جاتے ہیں یا الیکشن میں حصہ بھی لیتے ہیں یا نہیں لیتے. تو ابھی فی الحال ویٹ کیجئے، دیکھیں کیا ہوتا ہے. تو ابھی سے آپ کہہ رہے ہیں کہ جی میں آؤں گا، اور جیسے میں وزیر اعظم بن رہے ہیں اگر، اور یہ میں آپ کو ابھی بھی لکھ کے دے دیتا ہوں کہ اگر خدا نہ کرے، اب تو یہ جیتیں گے نہیں، لیکن اگر جیت گئے نا تو یہ انتقام نہیں لیں گے. یہ تو میں آپ کو لکھ کے دے دوں، اسٹامپ پیپر پہ لکھ دوں. وہ اس لیے کہ مٹی پاؤ جی، چھڈو جی، چھڈ برے دی باری، چھٹ بردی یاری. اور اسی نہیں لینا انتقام، اسی تو پیار محبت دے بندے نے، اسی تو پیار کر دے رہے ہیں، اسی جھگڑا تھوڑی کرتے ہیں.
تو اس طرح کے لوگ ہیں، ان کی باتوں میں مت آئیے، ان کی باتوں میں مت آئیے۔ اچھا، دوسرا انہوں نے یہ بھی فرمایا کہ وہ جو تھے، ان کو جو تھا نا، کوٹ یہ نہیں دیکھ رہا، یہ ایک واٹر پروجیکٹ کے ہیں مالک۔ اچھا، وہ مجھے یاد آ گیا، وہ بھی چندہ لینے کے چکر میں رہتے ہیں، پیسے بٹورنے کے۔ انہوں نے کہا کہ بھائی اس کو جو نکلوایا تھا نا باہر نواز شریف کو، تو وہ تو پھر عمران خان نے نکلوایا تھا۔ اچھا مجھے یہ بتا دیجئے، عمران خان نے نکلوایا تھا تو اسٹامپ پیپر کس نے کہا تھا کہ 5 روپے کا اسٹامپ پیپر دے دیں؟ تو کورٹ نے کہا تھا نا 5 روپے۔ اچھا چلیں ٹھیک ہے، میں مان لیتا ہوں کہ اس نے انسانی ہمدردی کے طور پر نکلوا دیا، میں مان لیتا ہوں، لیکن واپسی کا تو ان کا تھا کہ صحیح ہے یا نہیں ہے؟ کیوں نہیں 1 مہینے میں واپس آئے، 2 مہینے واپس آئے؟ سب سے پہلے تو ان کو اسی بات پہ گرفتار کرو، لیکن کون کرے گا گرفتار؟ یہ جو کیئر ٹیکر جو گورنمنٹ ہے نا، للو پنجو ہے یہ ایکچولی۔ اب ہماری نگاہیں، جیسے واڈا صاحب ہمارے تو لیڈر واڈا صاحب ہیں، اب ہمارے دونوں فرشتوں پہ نگاہ ہے، کون سے؟ قاضی صاحب اور چیف صاحب، حافظ صاحب۔ آپ دونوں احتساب کریں، بھاڑ میں جائیں الیکشن، ان کو سب کو رگڑ دیں انکلوڈنگ ریاض ملک۔ بھائی اربوں روپے، پہلے تو لاکھوں ہزاروں میں ہوتی تھی رشوت بھی، اربوں روپے کی ایسی بات ہو رہی ہے، 50 ارب، 100 ارب، ایسے ایسے فراڈ ہو رہے ہیں۔ تو اگر آپ نے ابھی بھی نہیں روکا نا، تو پھر یقین مانیے اس میں کوئی سازش نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، یہ ایک بھلائی کا پیغام ہے کہ آپ سوچیں کہ اب وقت بہت گزر چکا ہے، اور ان کو کڑی سے کڑی ان کا احتساب شروع کر دیں، الیکشن میں جو آتا آئے، نہیں آتا نہیں آئے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔ پروگرام پسند آئے تو لائک کیجیے گا۔